बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप तमाम बखैर होंगे। देखो, आज जो मैं आपके सामने बयान करने वाली हूँ वो है यानी यूसुफ अलैहिस्सलाम का वो किस्सा कि जब उनके भाइयों ने उन्हें मतलब जंगल के कुएं में डाल दिया और उस कुएं के अंदर डाला कि जो बिल्कुल अंधेरा था उसके अंदर और जंगल भी बिल्कुल डरावना था, वहाँ पर उनको डाल दिया। तो उसके बाद वो किस तरह से अपने वालिद के सामने गए, क्या उन्होंने मंसूबे बनाए, क्या उन्होंने झूठे मतलब तरीक़े इख्तियार किए अपने वालिद साहब को सामने सच्चा बनने के। लेकिन उसके बावजूद भी मतलब उनके वालिद समझ गए थे कि झूठ बोल रहे हैं, इन्होंने यूसुफ अलैहिस्सलाम के साथ यकीनन कोई ना कोई गलत काम किया है। पहली बात तो यही कि याकूब अलैहिस्सलाम यूसुफ अलैहिस्सलाम को जाने की इजाज़त ही नहीं दे रहे थे, क्योंकि उन्हें ये मालूम था कि उनके भाई उनसे बहुत ज़्यादा हसद करते हैं, बहुत ज़्यादा जलते हैं। तो लेकिन उनके बहुत ज़्यादा कहने पर, बहुत ज़्यादा इसरार पर उनके वालिद ने उनके साथ यूसुफ अलैहिस्सलाम को जाने की इजाज़त दे दी। तो उन्होंने यूसुफ अलैहिस्सलाम के साथ ये किया कि उनको जंगल के एक कुएं में डाल दिया। कुआं वो था कि जो बहुत ज़्यादा मतलब डरावना था, जंगल भी डरावना था, कुएं के अंदर मतलब अंधेरा था और कुआं बहुत ज़्यादा गहरा भी था। उसमें उन्हें उन्हें उस छोटे से बच्चे को डाल दिया। उस छोटे बच्चे पर, मासूम पर उन्हें कतई रहम नहीं आया और ना ही उन्हें अपने वालिद बड़े बूढ़े याकूब अलैहिस्सलाम पर रहम आया कि जिस वक्त वो ये सुनेंगे कि यूसुफ अलैहिस्सलाम उनसे जुदा हो चुके हैं तो उनके दिल पर क्या बीतेगी। उन्होंने इन सब चीज़ों का ख्याल न करते हुए अपने हसद के चक्कर में यूसुफ अलैहिस्सलाम को जंगल के एक कुएं में डाल दिया। तो वही है, जब उनको डाल दिया तो डालने के बाद उन्होंने सोचा उसकी निशानी क्या होगी, तो वो झूठे मंसूबे बनाकर याकूब अलैहिस्सलाम के सामने आए। तो वही है अमामा याकूब अलैहिस्सलाम के सामने। अमामा इसमें मुज़ाफ है, याकूबा जो है ये मुज़ाफ इलैह है, ठीक है। अमामा मुज़ाफ, याकूबा मुज़ाफ इलैह, ठीक है, यानी याकूब अलैहिस्सलाम के सामने। वजाऊ अबाहुम ईशान यबकून, वो तमाम के तमाम आए अपने वालिद के पास ईशान शाम में यबकूना रोते हुए। वो तमाम भाई यूसुफ अलैहिस्सलाम को डाल करके कुएं के अंदर अपने वालिद के सामने झूठा रोते हुए आए ईशान शाम में। जा जो है मतलब ये जाऊ जो है जमा मुज़क्कर गायब का सीगा है, जमा मुज़क्कर, ठीक है, जमा मुज़क्कर गायब। इसमें जो हम ज़मीर है वो फ़ाइल है, वो भाइयों की तरफ लौट रही है कि तमाम भाई आए, ठीक है। यबकून जो है बका यबकी से बना है, इसके माने आते हैं रोने के। कालू, उन लोगों ने कहा, जा अबाना, ए हमारे वालिद, इन्ना ज़हबना, हम गए, नस्तबिक़ु व तरकना, कि हम आगे निकल गए, फ़तरकना यूसुफ़ा, और हमने यूसुफ को छोड़ दिया, इंद मताइना, अपने सामान के पास, फ़अकलहु ज़ीबु, तो बस उनको भेड़िए ने खा लिया है। मतलब भाइयों ने कहा है कि हमारे वालिद, हम तो आगे निकल गए थे, हम आगे चले गए थे, हमने यूसुफ अलैहिस्सलाम को अपने सामान के पास छोड़ दिया था, तो यूसुफ अलैहिस्सलाम को भेड़िए ने खा लिया, ठीक है। ज़हबना जो है ये जमा मुतकल्लिम का सीगा है, जमा मुतकल्लिम, ठीक है, कि ज़हबा से आता है ज़हबना, ज़हबा ज़हबा ज़हबू, ज़हबत ज़हबता ज़हबना, ज़हबता ज़हबतुमा ज़हबतुम, ज़हबती ज़हबतुमा, ज़हबतुन्ना ज़हबतु ज़हबना। जमा मुतकल्लिम का सबसे लास्ट वाला सीगा है, ये माजी का है, ठीक है, कि हम आगे चले गए। नस्तबिक़ु जो है ये भी जमा मुतकल्लिम का सीगा है कि हम आगे चले गए थे। तरकना जो है, तरका का जो मुज़ारा आता है, तरकना भी जमा मुतकल्लिम ही है, तो तरका का जो मुज़ारा आता है वो यतरुकु आता है, ठीक है। तरका यतरुकु, इसके माने आते हैं छोड़ने के, कि हमने यूसुफ अलैहिस्सलाम को छोड़ दिया, मताइना, अपने सामान के पास। फ़अकलू, तो अकला का जो मुज़ारा आता है वो याकुलू आता है, अकला याकुलू, इसके माने आते हैं खाने के, कि उनको भेड़िए ने खा लिया। वजाऊ अला कमीसिही बिदमिन, वो लेकर आए उनकी कमीज़ को बिदमिन, खून में रंगी हुई, झूठे खून के साथ। वो उनकी कमीज़ को यानी यूसुफ अलैहिस्सलाम की कमीज़ को झूठे खून के साथ लेकर आए। वक़ालू, और उन्होंने कहा, हाज़ा दमुन यूसुफ़ा, ये यूसुफ का खून है। उन लोगों ने क्या कहा, यानी उसको यूसुफ अलैहिस्सलाम की कमीज़ को झूठे खून में रंगा और रंगने के बाद आकर कहने लगे कि ये कमीज़ जो है ये यूसुफ अलैहिस्सलाम के खून की है। वकान अबूहुम याकूब नबिय्यन,
اور یعقوب علیہ السلام یعنی ان کے والد یعقوب علیہ السلام نبی جن نبی تھے، ان کے والد یعقوب علیہ السلام نبی تھے۔ وکانہ شیخاً کبیرہ، اور وہ بڑے بوڑھے تھے۔ وکانہ اعقل من اولادہ، اور وہ اپنی اولاد سے زیادہ عقل مند تھے۔ انہوں نے وہ لے کر تو آ گئے یعقوب علیہ السلام کے سامنے جھوٹے خون کی قمیص کو لے کر تو آ گئے، لیکن انہیں یہ معلوم نہیں تھا کہ ہمارے جو والد ہیں وہ بڑے بوڑھے ہیں اور وہ ہمارے سے زیادہ عقل مند ہیں۔ ٹھیک ہے، عاقلہ جو ہے یہ من اولاد ہی، یہ اس میں تفضیل کا صیغہ ہے کہ یعنی اپنی اولاد سے زیادہ عقل مند تھے۔ وکانہ یعقوب یعرف، اور یعقوب علیہ السلام پہچانتے تھے ان الذئب، کہ بھیڑیا اذا اکل انسان، جب انسان کو کھاتا ہے، جرحہ، تو اس کو زخمی کرتا ہے، وشق قمیصہ، اور اس کی قمیص کو پھاڑ دیتا ہے۔ ظاہر ہے کوئی بھی جانور انسان کو کھائے گا تو ایک دم یہ تو ہے نہیں پورا منہ کے اندر نکل جائے گا اس کو، بلکہ ایسا ہوگا کہ زخمی کر کر چھوڑ دے گا اس کو، کہیں سے کھا لیا کہیں سے چھوڑ دیا، کہیں ہڈی وغیرہ تو کم از کم ملیں گی ہی۔ لیکن یوسف علیہ السلام کا کوئی اتا پتہ ہی نہیں لے کر آئے ہیں، اور قمیض بھی بالکل صاف ستھری تھی، نہ زمین اس میں قمیض کے اندر کوئی زخم تھے، نہ کچھ مطلب زخم کے پھٹی ہوئی تھی کہیں سے، نہ پیون تھے، کچھ بھی نہیں تھا ایسا، صاف ستھری قمیض تھی۔ تو یعقوب علیہ السلام پہچان گئے کہ بھیڑیے کا کھایا ہوا ہے ہی نہیں۔ کسی بھی انسان کو کوئی بھیڑیا کوئی جانور کھاتا ہے تو پہلے تو اسے زخمی کرتا ہے، پورے کو نہیں نکلتا ہے۔ دوسری بات، قمیض جو انہوں نے پہنی ہوئی تھی ان کپڑوں کو پھاڑتا ہے وہ، ایسا نہیں ہوتا کہ صاف ستھرے کپڑے بالکل لا کر کے دکھا دو کہ ان کے ہے اس کو بھیڑیے نے کھا لیا۔ ٹھیک ہے، تو وہ سمجھ گئے کہ جب انسان کو بھیڑیا کھاتا تو اس کو زخمی کرتا اور اس کے قمیض کو پھاڑ دیتا۔ ٹھیک ہے، جرحن کے معنی آتے ہیں، کس کے آتے ہیں جرحن کے معنی؟ زخمی ہونے کے۔ شقہ کے معنی آتے ہیں پھاڑنے کے، شقہ یشق، شقہ یشق، ٹھیک ہے، اس کے معنی آتے ہیں پھاڑنے کے۔ اس کے بعد ہے وکانہ قمیص یوسف، اور یوسف علیہ السلام کی قمیص صحیح سالم تھی، وکانہ مصبوغا فی الدم، وہ خون میں رنگی ہوئی تھی۔ ان کے والد نے پہچان لیا کہ یوسف علیہ السلام کی جو قمیص ہے وہ بالکل صاف ستھری ہے، صحیح سالم ہے، نہ اس کا کچھ بگڑا ہوا ہے، ٹھیک ہے، صرف اور صرف وہ خون میں رنگی ہوئی ہے۔ فعرف، انہوں نے پہچان لیا، انہ دم کذب، کہ یہ جھوٹا خون ہے، وان قصۃ الذئب، اور بھیڑیے کا قصہ قصۃ موضوعۃ، گھڑا ہوا قصہ ہے۔ یوسف یعقوب علیہ السلام نے پہچان لیا کہ جو خون ہے جس میں یوسف علیہ السلام کی قمیص کو رنگا گیا ہے وہ جھوٹا خون ہے، اور جو یہ بھیڑیے والا قصہ ہے یہ من گھڑت قصہ ہے، من گھڑت بنائی ہوئی بات ہے۔ ٹھیک ہے، عرفہ کا مضارع آتا ہے یعرف، اس کے معنی آتے ہیں پہچاننے کے۔ ٹھیک ہے، فقال اولادہ، انہوں نے اپنی اولاد سے کہا، اپنے لڑکوں سے کہا، بل هذه قصۃ وضعتموها، بلکہ یہ ایک کہانی ہے، ایک قصہ ہے، وضعتموها، جس کو تم نے گھڑا ہے۔ وہ پہچان گئے اور کہنے لگے یہ ایک کہانی یا قصہ تم نے اپنی جانب سے گھڑا ہے۔ فصبر جمیل، پس بہترین میں مطلب صبر ہے اس کے لیے جو ہے، مطلب مجھے بہترین میں صبر کرنے والوں میں سے ہوں۔ وحزن یعقوب علی یوسف، اور یعقوب علیہ السلام یوسف علیہ السلام پر بہت زیادہ غمگین ہوئے، حزنا شدیدا، بہت زیادہ غمگین، ولکنہ صبر صبرا جمیلا، لیکن انہوں نے بہت اچھے سے صبر کیا۔ ظاہر ہے کوئی بھی انسان اگر انتقال کر جائے، ہمیں یہ معلوم ہو جائے کہ وہ اللہ کے پاس چلا گیا ہے، تو انسان کو صبر آ جاتا ہے وقت کے ساتھ ساتھ کہ یقیناً اللہ نے ایک چیز ہم کو دی تھی، اللہ ہی نے ہم سے وہ لے لی ہے۔ لیکن ایک انسان کو اس طرح سے لے جانا اور پھر اس کو کہیں پر چھوڑ دینا، کہیں پر ڈال دینا، تو اس کا صبر بالکل نہیں آتا ہے۔ اسی لیے ان کے والد جو تھے ہر وقت ان کے دل میں یہی رہتی تھی، نہ جانے میرا بیٹا کہاں ہوگا، کس حال میں ہوگا، کیسا ہوگا۔ انہیں اس چیز کا بہت زیادہ غم تھا، بہت زیادہ صدمہ تھا، لیکن بھائیوں نے اس بات کا خیال نہیں کیا کہ ہمارے والد کے اوپر یہ سن کر کے کیا بیتے گی، وہ کیا سوچیں گے کہ اگر ہم نے بتایا کہ ان کا بیٹا ان سے جدا ہو چکا ہے۔ حزینہ کا مضارع آتا ہے یحزن، حزینہ یحزن، اس کے معنی آتے ہیں غم کے۔ ٹھیک ہے، حزنا شدیدہ، یہ کس کا تاکید یا جملہ ہے کہ بہت زیادہ غم۔ ولکنہ صبر صبرا جمیلا، لیکن انہوں نے بہت زیادہ صبر کیا، اچھے سے صبر کیا۔ ظاہر ہے وہ اللہ کے نبی تھے، اللہ اپنے نبیوں کو بہت زیادہ آزمائشوں میں ڈالتا ہے،
جیسا کہ اللہ نے ابراہیم علیہ السلام کو آزمائش میں ڈالا تھا، یقیناً ان کے بیٹے کی مطلب ان سے قربانی مانگی تھی، تو انہوں نے اس بات کو، اللہ کے اسی حکم کو انہوں نے بجا لانے کا ارادہ کیا، تو اللہ نے کہا کہ نہیں، میں تمہیں آزما کر دیکھ رہا تھا، میں تمہیں، میرا ہرگز مقصد یہ نہیں تھا کہ میں تمہیں، تمہارے بیٹے کو تمہارے ہاتھوں سے ذبح کراؤں۔